खुद को मुरझाने मत दे, आप नहीं तो कुछ भी नहीं। ये ज़िंदगी कोई फजूल थोड़ी है जिसे किसी भी वाक़े के सुपुर्द कर दी जाए। आप खुश रहेंगे तो ये दुनिया भी आपके साथ मुस्कुराएगी। खुद को हमेशा एक टू रिलैक्स और पूरा एतमाद रखें, अपना साथ कभी न छोड़ें। आपको आपकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। एक बात याद रखना, ज़िंदगी में बहुत कुछ बदलता है। रिश्ते, दोस्त, इंसान बहुत करीबी छोड़ जाते हैं। बहुत कुछ झेलना पड़ता है। मुश्किल आती है, आएंगी और आती रहेंगी। उनसे लड़ने के लिए आपके साथ कोई खड़ा नहीं होगा। किसी से उम्मीद मत लगाना कि वह आपके मुश्किल वक्त में आपके साथ होगा। तकलीफ़ का सामना खुद ही करना पड़ेगा। वक्त कैसा भी आए, परेशान नहीं होना, क्योंकि जिसका कोई नहीं होता ना, उसका अल्लाह होता है, और जिसका अल्लाह होता है उसे किसी की ज़रूरत नहीं होती। हर इंसान की ज़िंदगी एक जंग है जो नाजायज़ ख्वाहिशात और ज़मीर के दरमियान जारी है। जीत उसकी है जो ख्वाहिशात पर बाजी ले जाए, वरना गलत ख्वाहिशात की जीत इंसानियत की सबसे बड़ी हार है। जब भी किसी के पास कोई नेमत देखे तो बजाय हसद करने के अल्लाह ताला से उसका फजल मांगे और अल्लाह से दुआ मांगे कि या रब्बुल आलमीन मुझे भी उस नेमत से नवाज दे। तेरे आगे कोई मुश्किल नहीं है। वस्अलुल्लाह मिन फदलिही, और अल्लाह से उसके फजल की दुआ मांगते रहा करो। सुबह जागने के लिए अहम चीज़ है जल्द सोना। आपको अगर जल्द सोने की आदत नहीं तो सोने से पहले खूब सारी वॉक करें या किसी कमरे की सफाई करें। जिस्मानी मशक्क़त वाले काम से खुद को थकाए, अच्छी नींद आएगी। अगर आप हर रोज़ सूरज को तुलू होते नहीं देखते, अगर आप सुबह की ताजगी में बाहर जाके नहीं बैठते, अगर आप सुबह की जामनी आसमान तले दुआएं नहीं मांगते, तो आपकी ज़िंदगी आहिस्ता आहिस्ता जंग आलूद होने लगेगी। आपको उस उम्र में कोई कुछ करने पे मजबूर नहीं कर सकता। अब नहीं करेंगे तो कब करेंगे? कितना अरसा मजीद अपनी ज़िंदगी जाया करेंगे? कल से नहीं, आज से, अभी से तब्दीली के उस सफ़र को शुरू करते हैं। अलार्म लगाए और 5 सेकंड के उस दौराने को फतह कर लें, फिर अल्लाह का नाम लें और उठ जाएं। कभी किसी का साथ ये सोच कर मत छोड़ना कि उसके पास आपको देने के लिए अब कुछ नहीं, बल्कि ये सोच कर निभाते रहना कि हो सकता है कि उसके पास आपके सिवा कुछ भी ना हो। उस शख्स से किनारा कर लो जो तुम्हें अपनी मर्जी के मुताबिक मोहब्बत दे, यानी जब चाहे मोहब्बत का एहसास दिलाए और जब चाहे अजनबी कर दे। मोहब्बत मोड़ पे इन्हिसार नहीं करती। जो अपने मोड़ और मर्जी के मुताबिक मोहब्बत करे, उसे किनारा करने के सिवा और कोई बेहतर रास्ता नहीं। इंसान की असल जंग उसके नफ्स के साथ होती है। लोगों के सामने तो इंसान गुनाहों से किनारा कसी कर ही लेता है, लेकिन इंसान की असल जंग तो तन्हाई के लम्हों में होती है कि जब तुम इंसान से नहीं बल्कि अल्लाह से खौफ खाते गुनाह से बचो। चींटी अगर किसी रास्ते से गुजर रही हो और आप उसके रास्ते में अपनी उंगली रखते, तो वह आपके उंगली उठाने का इंतज़ार नहीं करेगी, बल्कि अपना रास्ता बदलकर अपनी मंजिल की तरफ चल पड़ेगी। इसीलिए रास्ते और मंजिलें उनको मिलते हैं जो अपने आप पर और अपने रब पर कामिल यकीन रखते हैं। किसी के कुछ कहने पर रुक मत जाएं, अपना सफ़र जारी रखें। आप मुझे अच्छे लिबास, खूबसूरत चेहरे, दौलत, ऊंचे स्टेट, ऊंचे लोग मरूब नहीं करते। अब मुझे वह लोग मरूब करते हैं जो ईमान में मुझसे ज़्यादा है, जो अल्लाह की मोहब्बत में शदीद है। रश्क आता है मुझे उन पर जिनका भरोसा अल्लाह की जात पर
خود سے بھی زیادہ ہوتا ہے۔ اب مجھے ایسے لوگ آئیڈیل لگتے ہیں جن کو دیکھ کر ہی اللہ یاد آ جائے۔ بہت خاص ہوتی ہے وہ زبانیں جو قرآن کی تلاوت کرتی ہے، بہت خاص ہوتی ہے وہ جوانیاں جو قرآن سیکھنے میں گزر جاتی ہے، بہت خاص ہوتی ہے وہ آنکھیں جو قرآن سنتے ہوئے آنسو بہاتی ہے، بہت خاص ہوتے ہیں وہ لوگ جو قرآن کے مطابق ڈھلنے کی کوشش میں ہوتے ہیں۔ اللہ پاک ان لوگوں میں ہم سب کا شمار بھی فرمائے۔ اے انسان، رات کے اندھیرے سے ڈرتے ہو، قبر سے کیوں نہیں؟ جنت میں جانا چاہتے ہو، مسجد میں کیوں نہیں؟ رشوت دیتے ہو غریب کو، کھانا کیوں نہیں؟ دنیا کی کتابیں پڑھتے ہو، قرآن پاک کیوں نہیں؟ گانا گاتے ہو، درود پاک پڑھتے کیوں نہیں؟ دنیاوی امتحان کے لیے ساری رات جاگتے ہو، آخرت کے امتحان میں پاس ہونے کے لیے کیوں نہیں؟ اگر کسی پر بیماری یا آفت کا آنا عذاب کی نشانی ہے تو حضرت ایوب علیہ السلام پہ کبھی بیماری نہ آتی۔ اگر بے تحاشا نعمتوں کا پاس ہونا اللہ کی طرف سے انعام کی علامت ہے تو فرعون، قارون وغیرہ جیسوں کے پاس کبھی نعمتیں نہ ہوتی۔ یہ دنیا امتحان کی جگہ ہے، یہاں کسی کو نعمتیں دے کر آزمایا جاتا ہے تو کسی کو مشکلات بھیج کر۔ نعمتوں کی حالت میں شکر، مشکلات کی حالت میں صبر اور اللہ سے ہر حالت میں رجوع کرنا ہی ہماری کامیابی کا تعین کرتے ہیں۔ حابیل کی بہن خوبصورتی میں کم تھی اور قابل کی بہن خوبصورت تھی، اس لیے قابل نے حابیل کی بہن سے شادی کرنے سے انکار کر دیا اور اپنی بہن سے شادی کی خواہش ظاہر کی، لیکن ایسا کرنا اس وقت کی شریعت کے مطابق حرام تھا۔ جب آپ کو اللہ کسی کی منافقت دکھا دے تو اسے بھیڑے مت، اسے ایسے چھوڑ دے جیسے وہ حیات ہی نہیں ہے۔ اللہ کا شکر ادا کریں اور زندگی میں آگے بڑھ جائیں کہ یہ رب کا بڑا کرم ہے کہ وہ لوگوں کی حقیقتیں ہمیں جلد دکھا دیتا ہے اور بچا لیتا ہے ایسے لوگوں کے سر سے۔ یہ نعمتیں آزمائشیں ہوتی ہے، نہ ان کا ملنا آپ کی اچھائی کی دلیل ہے اور نہ ان کا چھن جانا آپ کا گناہ گار ہونا ظاہر کرتا ہے۔ اس کے اولاد نہیں تھی اس کے لیے نہیں کہ وہ بری تھی، یا میری اولاد تھی تو اس لیے نہیں کہ میں بہت اچھی تھی۔ یہ تو صبر اور شکر کے امتحان ہوتے ہیں۔ جب آپ ڈٹ جائے کہ میں نے جھوٹ نہیں بولنا، غلط بات نہیں کہنی، خوشی میں بڑھا چڑھا کر بات نہیں کرنی، غم میں کسی پر بہتان نہیں باندھنا، فائدے کے لیے کسی کی خوشامد میں جھوٹ نہیں بولنا، نقصان کے خوف سے بچ کر چھپا کر جھوٹ کا سہارا نہیں لینا، تب کہیں جا کر آپ ایک ہائی ویلیو انسان بنتے ہیں۔ انسان کے دل اور آنکھ کے درمیان ایک سوراخ ہے، ایک راستہ ہے۔ جس کام میں آنکھ مشغول اسی میں دل مشغول ہوتا ہے۔ ایک کی اصلاح سے دوسرے کی اصلاح ہوتی ہے، ایک کے فساد سے دوسرے کا فساد ہوتا ہے۔ اس لیے اپنی نگاہ کو صاف رکھو، اس شخص کو نہ دیکھو جس کی طرف دل ہمکتا ہے، کیونکہ یہ تمہارے لیے حرام ہے۔ اگر حلال ہوتا تو ٹھیک تھا، لیکن حلال نہیں ہے، سو جب اپنی نگاہ کی مالک بن جاؤ گی تو دل کو بھی واپس حاصل کر لو گی۔ ہم سکون کے لیے دنیا کی رنگینیوں میں جتنی چاہے مرضی گوتے لگاتے رہیں، مگر ہم سکون سے خالی ہی رہیں گے، کیونکہ اللہ کریم نے دنیا کی ساری رنگینیاں ہمیں دے کر سکون اپنے پاس رکھ لیا، تاکہ ہم دنیا میں ڈوب جائیں تب بھی سکون کے لیے اسی کی طرف دوڑیں، کیونکہ اللہ قرآن پاک میں ارشاد فرماتے ہیں۔ ترجمہ: بے شک اللہ کے ذکر سے ہی دلوں کو سکون ملتا ہے۔ ماں باپ ہمیشہ نہیں رہتے، ماں باپ چلے جاتے ہیں،
اس کے بعد صرف پچھتاوے رہ جاتے ہیں۔ آپ نے ابھی ان کی اطاعت میں سر جھکا دینا ہے تاکہ بعد میں ساری عمر ندامت سے سر جھکا نہ رہے۔ مان لیا کرے ان کی بات، ان کو وقت دیا کرے اور پھر اپنی زندگی میں برکتیں دیکھیں۔ ماں باپ کے ساتھ اچھے سلوک کی جو برکتیں ہیں نا، ان کی مثال نہیں ملتی۔ وہ چلے جائیں گے تب بھی ان کی دعا ساتھ رہے گی۔ آپ کا وقت بلند رہے گا، آپ کو وہاں سے رزق ملے گا جہاں سے سوچا بھی نہ ہوگا۔ آپ کو بڑی بڑی مشکلوں کے درمیان سے اللہ نکال لے گا۔